नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो बहुत ही खूबसूरत अमल है। ऐसा अमल है जिसको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औफ बिन मालिक अश्जई को मुसीबत से निजात के लिए, हसूल मकसद के लिए इसकी तलकीन फरमाई थी कि आप इसको पढ़ें। इंशाअल्लाह ताला जो भी किसी दुनियावी मकसद को हासिल करना चाहता है, किसी मुसीबत को दूर करना चाहता है, मुजरतों से बचना चाहता है, मुनाफा हासिल करना चाहता है, किसी मकसद को हासिल करना चाहता है या किसी भी किस्म की दुआ के हवाले से वो ये वजीफा करेगा तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक उसकी मदद जरूर फरमाएंगे। बहुत ही खूबसूरत अमल है, जरूर इसको कीजिएगा। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मरतबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाते हैं सूरह सबा में कि बेशक अल्लाह ताला बड़ी शान और मर्तबे वाले हैं। जब फरिश्तों को अल्लाह ताला की तरफ से कोई हुक्म होता है तो वो खौफ के मारे घबरा जाते हैं, यहाँ तक कि जब उनके दिलों से घबराहट दूर होती है तो एक दूसरे से पूछते हैं कि परवरदिगार का क्या हुक्म है। वो कहते हैं कि फलानी हक बात का हुक्म हुआ है, वाकई वो आलीशान और बड़े मर्तबे वाला है। अल्लाह ताला ने इंसान को पैदा फरमाया अपनी बड़ाई के लिए, अपने औसाफ बयान करने के लिए। अल्लाह पाक ने इंसान को दुनिया में भेजा ताकि अच्छे कलिमात के जरिया से अल्लाह ताला की बड़ाई बयान करे। इसी तरह से सूरतुल बाकरा में अल्लाह पाक फरमाते हैं कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने अपने रब से चंद कलिमात से तौबा की, बस अल्लाह ताला ने रहमत के साथ उन पर तवज्जो फरमाई। बेशक वही बड़ी तौबा कबूल करने वाला और बड़ा मेहरबान है। जब भी कोई इंसान अल्लाह ताला से लौ लगाता है या किसी मकसद को हासिल करने के लिए अल्लाह पाक के हजूर झुकता है या किसी कलिमे को अपना विर्द बना लेता है या किसी वजीफा की तरफ रजू करता है जो कि अल्लाह ही का कलीमा हो, तो अल्लाह ताला उसकी तरफ मुतवज्जे हो जाते हैं और उसको वो अता फरमाते हैं जो अजमत और रिफ़त अल्लाह पाक ने उसके लिए रखी हुई होती है। किसी पर अगर कोई आजमाइश आई है, कोई मुसीबत आई है, कोई परेशानी आई है तो अल्लाह ताला चाहते हैं कि आप अल्लाह से उसके कलिमात के जरिया से मदद मांगे। अल्लाह पाक इंशाअल्लाह जो भी इंसान अल्लाह ताला से मदद मांगता है तो अल्लाह ताला उसको दुनियावी दौलत से भी माला माल करते हैं और आखिरत के दर्जात भी उसके बुलंद फरमाते हैं। आज का अमल अल्लाह ताला का एक कलीमा है जो बड़ा ही खूबसूरत है। उससे पहले मैं आपसे जिक्र करना चाहूंगी कि आपको सबसे पहले अपनी मगफिरत की, अपनी बख्शिश की फिक्र होनी चाहिए। रिस्क अल्लाह के इख्तियार में है। अल्लाह पाक ने कुरान करीम में 90 जगहों पर इंसान से, हर बंदे से तकदीर में रिस्क का वादा लिखा। अल्लाह पाक फरमाते हैं कि रिस्क जो है वो मेरे जिम्मा है, और अल्लाह पाक ने इस बात की जमानत भी दे दी है। अल्लाह पाक ने कुरान पाक में सिर्फ एक मकाम पर यह लिखा कि शैतान तुम्हें मुफलिसी से डराता है। हमने सच्चे रब के 90 मकामात पर किए हुए वादे पर तो शक किया, मगर झूठे शैतान की सिर्फ एक मकाम पर कही हुई बात को हमने सच जाना। आज इस दुनिया में हर इंसान इसी चीज के पीछे लगा हुआ है, माल आ जाए, दौलत आ जाए, रिस्क का माल है, लेकिन कभी हमने ये फिक्र नहीं की कि हमारा अल्लाह हमसे राजी हो जाए। अगर आप इस सांसों को, इन चलती हुई सांसों को अल्लाह की अमानत समझें और अपने आप को अल्लाह की इबादत में मशगूल करें तो वो अल्लाह जिसका वादा है आपके साथ रिस्क का, आप यकीन नहीं करेंगे अल्लाह ताला आप पर किस तरह से अपनी करम नवाजियां फरमाएंगे और रिस्क के दरवाजे आप पर खोल लेंगे, क्योंकि रिस्क भी बरहक है जिस तरह मौत बरहक है। तो आप आज से ही अपना जायजा लेना शुरू करें कि कितना वक्त हम अल्लाह के लिए गुजारते हैं, क्योंकि अगर ये सांस रुक गई तो हम ज़ेरे ज़मीं मोहताज होंगे कि अल्लाह पाक एक लम्हा मुयस्सर आ जाए कि हम एक दफ़ा सुबहान अल्लाह ही कहते हैं। आज ये वक्त आपके पास है, लेकिन कमी क्या है हम में कमी ये है कि हम, अल्लाह ताला सूरह बकरा में फरमाते हैं आयत नंबर 138 में कि कह दो हमने अल्लाह का रंग इख्तियार कर लिया और अल्लाह से बेहतर रंग किसका हो सकता है, और हम इसी की इबादत करने वाले हैं। अल्लाह का रंग क्या है? अल्लाह का रंग है कि हम अल्लाह ताला ने हमें जो हुक्म दिया है हम उसके मुताबिक ढल जाएं। जब एक बीवी को अपने शौहर से मोहब्बत होती है तो वो कोशिश करती है कि मैं उसके मुताबिक ढल जाऊं,
اس کو پہناوا کیسا پسند ہے، اس کو کھانا کیسا پسند ہے، اور وہ اس کے رنگ میں ڈھلنے کی کوشش کرتی. اور وہ معبود حقیقی انسان، عورت کا جو شوہر ہے وہ اس کو مزاجی خدا ہے، لیکن جو حقیقی خدا ہے، حقیقی جو رب ہے، ہم اس کے رنگ میں ڈھلنے کی کبھی کوشش ہی نہیں کرتے. ہم سوچتے ہی نہیں ہے میرے اللہ کو پسند کیا ہے. کبھی یہ سوچیں، کبھی اس طرف توجہ کریں. اللہ کا رنگ ایسا سمندر ہے کہ جو اس میں ڈوبتا ہے، جو اس میں جاتا ہے، کوشش کرتا ہے، کیونکہ سمندر سب کے لیے ایک جیسا ہے. لیکن کچھ لوگ اس میں سے موتی تلاش کر لیتے ہیں، کچھ مچھلیاں پکڑ لیتے ہیں، اور کچھ کو سمندر سے کھارے پانی کے سوا کچھ نہیں ملتا. اسی طرح سے بادل برسنے والا ہے، پانی ایک جیسا ہی ہوتا ہے، لیکن کچھ کی زمین کو وہ زرخیز کر دیتا ہے، اس پانی سے سبزہ اگا لیتی ہے. صحرا کی زمین جو ہے وہ اس سے ریت اپنی پیاس بجھا لیتی، اور وہی پانی چکنے پتھروں کو محض چھوڑ کر گزر جاتا ہے. اللہ کی رحمت، اللہ کا رنگ ہر دل کے لیے ایک جیسا ہے، لیکن ہم پر اس کا کتنا رنگ چڑھتا ہے. اللہ کا رنگ سب رنگوں سے بہتر ہے. ہم پر اللہ کا اتنا ہی رنگ چڑھے گا جتنی ہم اس کے لیے کوشش کریں گے. اگر ہم چاہیں کہ میرے پاک پروردگار ہم اللہ سے مانگیں، کس طرح سے؟ اللہ کے اذکار کے ذریعہ سے، اللہ کے ناموں کے ذریعہ سے. ہم فرضی نمازیں پڑھیں جو اللہ نے ہم پر فرض کر دی. 5 وقت کی نماز کا اہتمام کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں پر چلیں، اور اپنی زبان کو ہر وقت ذکر سے جو ہے وہ مانوس کریں. ذکر سے کس طرح مانوس کریں کہ آپ کو خود کو بھی نہ پتہ چلے کہ آپ کی زبان ہل رہی ہے. اس طرح سے اپنی زبان کو مانوس کریں اللہ کے ذکر سے. آج کا ذکر جو میں آپ سے ذکر کری ہوں وہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عوف بن مالک اشجعی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتلایا تھا. جب ان کے بیٹے کو کافروں نے گرفتار کیا تو وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے اور کہا کہ نہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے بیٹے کو کافروں نے قید کر لیا ہے، آپ مجھے پڑھنے کے لیے کچھ بتا دیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کو کہلوا دو کہ وہ لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھتا رہے. اب وہ پڑھتے رہے، اچانک سے جن رسیوں سے ان کو باندھا گیا تھا وہ رسیاں خود بخود کھل گئیں. زنجیریں تھیں یا رسیاں تھیں، جس طرح سے بھی ان کو باندھا تھا وہ خود بخود کھل گئیں. کیا ہوا؟ اللہ کا رنگ چڑھ گیا. جب اللہ کا رنگ چڑھتا ہے تو مشکلات سے آسانیاں نکلتی ہیں. جب اللہ کا رنگ چڑھتا ہے تو رزق کے انتظامات خود ہو جاتے ہیں. جب اللہ کا رنگ چڑھتا ہے تو مقصد میں کامیابیاں خود بخود ملنا شروع ہو جاتی ہیں. جب اللہ کا رنگ چڑھتا ہے تو منافع حاصل ہوتے ہیں. جب اللہ کا رنگ چڑھتا ہے تو مصیبتیں دور ہوتی ہیں. جب اللہ کا رنگ چڑھتا ہے تو غم دور ہوتے ہیں. جب اللہ کا رنگ چڑھتا ہے تو پریشانیاں دور ہو جاتی ہیں. لا حول ولا قوت الا باللہ میں 99 بیماریوں کا علاج ہے. یہ حدیث نبوی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور سب سے کم درجہ کی جو بیماری ہے وہ غم ہے، اور ہمارے لیے سب سے بڑی بیماری ہی غم ہے. ہم غم میں مبتلا ہوتے ہیں تو ہمارا کھانا پینا، اٹھنا بیٹھنا، بولنا چالنا، اخلاق، ہر چیز ہم سے چھوٹ جاتی ہے. تو سوچیں جس کا نچلے درجے کی بیماری غم دور کرنا ہے، وہ اوپر آپ کو کیا کیا درجات، کیا کیا آپ کو دلوا سکتا ہے. یہ ذکر آپ خود سوچئے. انشاءاللہ تعالی آپ آج کے دن میں لا حول ولا قوت الا باللہ کو پڑھنا شروع کریں. آپ پریشان ہیں، آپ کا دل پریشان ہے، آپ اس ذکر کو پڑھنا شروع کریں. مجدد علی ثانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس ذکر کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کثرت سے پڑھنے کی تلقین فرمائی تھی عوف بن مالک اشجعی کو. تو انہوں نے کثرت سے پڑھنے سے مراد دیا ہے کہ کثرت سے پڑھنے سے مراد کم از کم روزانہ 500 مرتبہ پڑھنا ہے. تو اگر آپ اس کو روزانہ 500 مرتبہ پڑھیں، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے، بہت آسان ہے، اور اپنی زبان کو اللہ کے ذکر کا مانوس بنائیں گے تو انشاءاللہ تعالی آپ کو اللہ کا رنگ چڑھے گا. اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ سب سے بہتر رنگ اللہ کا ہے. ہر انسان جب مایوس ہو جاتا ہے ہر چیز سے تو اس کو چاہیے کہ ایک لمحے کے لیے خاموشی اختیار کرے اور اپنے دل میں ذرا سوچے کہ جو اس دنیا کا بنانے والا رب ہے وہ کسی کا محتاج نہیں ہے. اپنے ارد گرد نظر دوڑائیں، ایک ہی زمین سے اگنے والے پھلوں کی طرف دیکھیں کہ کہیں سے سیب اگ رہا ہے، کہیں سے آم اگ رہا ہے، کہیں سے کانٹے دار جھاڑیاں اگ رہی ہیں. ایک ہی زمین سے مختلف چیزوں کو اگانے والا رب آپ کی پریشانیوں کو دور کر سکتا ہے. کوئی بھی کلمہ ہے، اگر آپ اس کو اپنا ورد بنائیں گے تو انشاءاللہ اس کلمے کی برکت آپ کو حاصل ہونا شروع ہو جائے گی. اکیلے بیٹھ کر آپ نے تنہائی میں بیٹھ کر بس یہ سوچنا ہے کہ یا پاک پروردگار
میں بڑا ہی اکیلا ہوں، میرے پاس کوئی بھی نہیں ہے سوائے آپ کے، میرے پاس بجانے کے لیے کوئی گھنٹی نہیں ہے، میرے پاس کھٹکھٹانے کے لیے کوئی دروازہ نہیں ہے، یا پاک پروردگار ہلانے کے لیے کوئی زنجیر نہیں ہے۔ میری پہلی امید بھی آپ سے ہے، آخری امید بھی آپ سے ہے۔ اگر آپ نے میری مدد نہ کی تو میری کوئی بھی مدد نہیں کرے گا۔ اگر آپ نے مجھ سے چھین لیا تو کوئی نہیں دے سکتا، اگر آپ مجھے دے دیں تو کوئی نہیں روک سکتا۔ اگر یہ یقین آپ کے دل میں آ جائے گا تو آپ کی دنیا آخرت سنور جائے گی۔ اللہ پاک نے رزق کی ضمانت دی ہے، اس کی فکر کرنا چھوڑیں اور اللہ کے رنگ میں ڈھلنا سیکھیں، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اللہ کا ذکر کرنا سیکھیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔